وزیر اطلاعات و نشریات فردوس عاشق امان نے بھارتی جنرل کی کشمیری خواتین کے ریپ کے بیان کی شدید مذمت کرتے ہوئے بھارتی فوجیوں کو ذہنی بیمار قرار دے دیا. کہتی ہیں بھارتی فوجی ذہنی طور پر بیمار اور بی جے پی کے کارندے بن چکے ہیں. عالمی برادری ان کے خلاف سخت رد عمل کا اظہار کرے. وزیراعظم کی مومن خصوصی برائے اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق امان نے ٹویٹ پیغام میں کہا کہ بھارتی جنرل کے کشمیری خواتین کے ریپ کی حمایت کے گھٹیا بیان کی شدید مذمت کرتے ہیں. ایسے بیانات قاتل اور غاصب مودی حکومت کے ان دعووں کی کھلی تردید ہے کہ کشمیر میں زندگی معمول پر آ گئی. فردوس عاشق امان نے کہا کہ اخلاق شعاری اور فصاحت سے بھرپور یہ سوچ مودی کے نازیزم کا ناقابل تردید ثبوت ہے. بھارتی فوج بی جے پی کے کارندے بن چکے. عالمی برادری بھارتی فوج کے ایسے ذہنی بیماروں اور انسانیت کے مجرموں کے خلاف سخت رد عمل کا اظہار کرے. خصوصی برائے اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق امان نے کشمیری خواتین کو سلام پیش کرتے ہوئے کہا کہ کشمیری ماؤں اور بہنوں نے جس جرات، شجاعت اور بہادری سے بھارتی جبر و ظلم کا مقابلہ کیا، جد و جہد آزادی میں ان کی قربانی اور خدمات تاریخ کا ناقابل فراموش باب ہیں.